बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, सबसे पहले तो आप सभी इस्लामिक भाई बहनों को ईद उल अज़हा यानी कि बकरीद की बहुत बहुत मुबारकबाद। आपका दिल करे तो आप भी हमें कमेंट बॉक्स में बकरीद की मुबारकबाद लिख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको 11 ऐसे काम बताने वाले हैं जिनको आप कल यानी कि बकरीद के दिन ज़रूर करें, क्योंकि बकरीद के दिन ये तमाम काम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी किया करते थे। इसीलिए आज का ये वीडियो आप तमाम इस्लामिक भाई बहनों के लिए बहुत ही खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, लेकिन मेहरबानी करके इसे शेयर ज़रूर कर दें ताकि बकरीद से पहले पहले ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमानों के पास में पहुंच जाएं। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। नाज़रीन, बकरीद का त्यौहार ईद उल फितर के बाद में इस्लाम का दूसरा सबसे बड़ा त्यौहार है। ये त्यौहार सुन्नत इब्राहिमी और ईदी कुर्बा के नाम से भी जाना जाता है। जिस तरह से ईद उल फितर रोज़ा रखने की खुशी में मनाया जाता है, उसी तरह से ईद उल अज़हा हज पूरा होने की खुशी में मनाया जाता है। ईद उल फितर के गुजरने के 70 दिनों के बाद में यानी कि 2 महीने 10 दिनों के बाद में बकरीद का त्यौहार मनाया जाता है। ये अल्लाह ताला का हम मुसलमानों पर एक बहुत बड़ा करम है। बकरीद के दिन तमाम मुसलमान सबसे पहले ईदगाह में जाकर ईद की खास नमाज पढ़ते हैं। उसके बाद में घर आकर हलाल जानवर की कुर्बानी करते हैं। याद रखें, कुर्बानी करना हज़रत इब्राहिम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का सुन्नत तरीका है। आज से तकरीबन 4000 साल पहले अल्लाह के हुक्म से हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने प्यारे बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी दी थी। हालांकि अल्लाह के हुक्म से हज़रत इस्माइल की जगह पर एक दुम्बा आ गया था और वो कुर्बानी उस दुम्बे की हो गई थी, लेकिन तभी से उस दिन की याद में मुसलमान अल्लाह की राह में हलाल जानवर की कुर्बानी देने लगे हैं। यही वजह है कि बकरीद का दिन हम मुसलमानों के लिए एक बहुत ख़ास दिन है, क्योंकि बकरीद का दिन अल्लाह ताला से इनाम हासिल करने का दिन होता है। इस दिन अल्लाह ताला से सच्चे दिल से जो भी मांगा जाता है अल्लाह पाक उसे ज़रूर अता करता है। यानी बकरीद के दिन अल्लाह ताला अपने हर बंदे की दुआ को कबूल करता है। इसीलिए याद रखें, बकरीद का दिन मुसलमानों के लिए एक बहुत ख़ास दिन है। इस दिन मुसलमानों को चाहिए कि वह कोई भी ऐसा वैसा फिजूल काम ना करें जिससे अल्लाह नाराज़ होता हो, बल्कि हमें चाहिए कि हम वो काम करें जिनको हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरीद के दिन किया करते थे। अब हम आपको वो 11 काम बताते हैं जिनको बकरीद के दिन अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। इसीलिए इन 11 काम को हम सबको भी ज़रूर करने चाहिए। नंबर 1, गुस्ल करना। नाज़रीन, सबसे पहला काम है गुस्ल करना। आप बकरीद के दिन गुस्ल ज़रूर करें। गुस्ल का मतलब सिर्फ नहाना नहीं है, यानी कि सिर्फ साबुन और पानी से नहाने का नाम ही गुस्ल नहीं है, बल्कि आप बकरीद के दिन पाक साफ़ होने के लिए ख़ास गुस्ल करें। क्योंकि याद रखें, बकरीद के दिन गुस्ल करना भी हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक अहम सुन्नत है। नंबर 2, पाक साफ कपड़े पहनना। नाज़रीन, दूसरा काम है बकरीद के दिन पाक साफ कपड़े पहनना। इसका मतलब ये नहीं है कि नए कपड़े हो, यानी कि नए कपड़े होंगे तभी बकरीद होगी, बल्कि इसका मतलब ये है कि आपके पास में जो भी सबसे अच्छे और जो सबसे बेहतरीन कपड़े हो और वो पाक साफ हो, तो आप बकरीद के दिन उनको पहन लें और ईदगाह में जाकर ईद की खास नमाज अदा कर लें। नंबर 3, इत्र यानी कि खुशबू लगाना। नाज़रीन, तीसरा काम है इत्र यानी कि खुशबू लगाना। याद रखें, बकरीद के दिन पाक साफ कपड़े पहनना, इत्र लगाना भी अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक अहम सुन्नत है। इसीलिए हम सबको भी चाहिए
کہ اگر ہمارے پاس میں عطر موجود ہو تو ہم بقرعید کے دن عطر ضرور لگائیں اور اس کے بعد میں عیدگاہ میں جا کر عید کی نماز پڑھیں۔ نمبر 4، مسواک کرنا۔ ناظرین، چوتھا کام ہے مسواک کرنا۔ یاد رکھیں، اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بقرعید کے دن خاص غسل کرتے تھے اور خوشبو لگاتے تھے اور اس کے بعد میں مسواک بھی کرتے تھے۔ اسی لیے ہم سب کو بھی چاہیے کہ ہم بھی بقرعید کے دن مسواک ضرور کریں۔ نمبر 5، عیدگاہ جلدی جانا۔ ناظرین، پانچواں کام ہے بقرعید کے دن عیدگاہ میں جلدی جانا اور ہو سکے تو پیدل جانا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی دقت نہیں ہے، تو پھر آپ عیدگاہ میں پیدل ہی جائیں، یعنی کہ کسی سواری سے نہ جائیں، کیونکہ عیدگاہ میں جلدی جانا اور پیدل چل کر جانا بھی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ نمبر 6، تکبیر کہتے ہوئے جانا۔ ناظرین، چھٹا کام ہے عیدگاہ میں جاتے وقت تکبیر کہتے ہوئے جانا، یعنی کہ آپ بقرعید کے دن عیدگاہ میں جائیں تو پورے راستے تکبیر پڑھتے ہوئے جائیں، کیونکہ بقرعید کے دن گھر سے نماز کی ادائیگی تک بلند آواز میں تکبیرات پڑھنا بھی اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اسی لیے آپ بقرعید کے دن جب نماز پڑھنے کے لیے عیدگاہ کی طرف جائیں تو راستے میں اللہ اکبر پڑھتے ہوئے جائیں۔ نمبر 7، غریبوں کی مدد کرنا۔ ناظرین، 7واں کام ہے بقرعید کے دن غریبوں کی مدد کرنا، یعنی کہ بے سہارا اور ضرورت مندوں کی مدد کرنا، کیونکہ یاد رکھیں بقرعید کے دن غریبوں کی مدد کرنا، صدقہ اور خیرات کرنا بھی اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اسی لیے ہم سب کو بھی چاہیے کہ ہم بھی کل یعنی کہ بقرعید کے دن غریبوں کی خوب مدد کریں، صدقہ و خیرات کریں۔ نمبر 8، خالی پیٹ عیدگاہ میں جانا۔ ناظرین، یاد رکھیں اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی عید الفطر کی نماز پڑھنے عیدگاہ میں جاتے تو گھر سے کچھ میٹھا کھا کر جانا پسند کرتے تھے، مگر جب عید الاضحیٰ یعنی کہ بقرعید کا دن آتا تو آپ اپنے گھر سے کچھ بھی نہ کھا کر جاتے، یعنی کہ بقرعید کا دن آتا تو آپ اپنے گھر سے کچھ بھی نہ کھا کر جاتے، یعنی کہ خالی پیٹ نماز پڑھنے کے لیے عیدگاہ میں جاتے اور پھر نماز پڑھ کر واپس اپنے گھر آتے اور قربانی کرتے۔ اسی لیے ہم سب کو بھی چاہیے کہ ہم بھی کل یعنی بقرعید کے دن ایسا ہی کریں۔ نمبر 9، گھر سے وضو بنا کر جانا۔ ناظرین، 9واں کام ہے گھر سے وضو بنا کر عیدگاہ میں جانا اور صبح کی نماز یعنی کہ فجر کی نماز اپنے محلے کی مسجد میں پڑھنا، اور اللہ کے نبی جب بھی عیدگاہ میں جاتے تو راستہ تبدیل کر کے جاتے، یعنی کہ عیدگاہ میں جاتے وقت آپ جس راستے سے جاتے تھے واپس اس کو تبدیل کر کے آتے تھے، یعنی کہ بدل کر آتے تھے۔ اسی لیے ہم سب کو بھی چاہیے کہ کل یعنی کہ بقرعید کے دن ہم بھی اپنے گھر سے ہی وضو بنا کر عیدگاہ میں جائیں اور راستہ تبدیل کر کے جائیں۔ نمبر 10، خطبہ غور سے سننا۔ ناظرین، 10واں کام ہے عید الاضحیٰ یعنی کہ بقرعید کے دن خطبہ غور سے سننا، مگر کچھ لوگ ہیں جو بقرعید کے دن 2 رکعت نماز پڑھ کر نکل جاتے ہیں، یا پھر جب خطبہ شروع ہوتا ہے تو اس کو غور سے نہیں سنتے ہیں، دنیاوی باتوں میں لگ جاتے ہیں۔ اسی لیے یاد رکھیں کل یعنی کہ بقرعید کے دن آپ یہ غلطی بھی بھول کر بھی نہ کریں۔ بقرعید کے دن آپ خطبے کو غور سے سنیں۔ اور نمبر 11، مصافحہ کرنا۔ ناظرین، 11واں اور آخری کام ہے مصافحہ کرنا اور بقرعید کی مبارکباد دینا۔ یاد رکھیے بقرعید کے دن مصافحہ کرنا اور عید کی مبارکباد دینا بھی اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک
اہم سنت ہیں، اسی لیے ہم کو بھی چاہیے کہ ہم بھی عید کے دن مصافحہ ضرور کریں اور عید کی مبارکباد دیں۔ اور ناظرین، اس کے علاوہ آپ اگر بقرعید کے دن یہ بھی کوشش کریں کہ جو لوگ ہیں یا جو آپ کے رشتہ دار کسی وجہ سے آپ سے ناراض چل رہے ہیں تو آپ ان کے پاس میں جائیں اور ان سے صلح کرنے میں پہل کریں اور آپ اپنی طرف سے ان سب کو معاف کر دیں۔ بے شک یہ کام آپ کے لیے تھوڑا مشکل ضرور ہوگا، لیکن آپ اس دنیا کے لیے نہیں بلکہ اللہ کی رضا کے لیے ایسا کرنے کی ضرور کوشش کریں۔ اس کے بعد میں آپ اپنے آس پاس میں اپنے ارد گرد جو غریب لوگ ہیں ان کو بھی آپ اپنی خوشیوں میں شامل کرنے کی ضرور کوشش کریں۔ آپ اپنے اچھے اخلاق سے، اپنی اچھی باتوں سے، اپنے مال اور دولت سے، ہر طرح سے آپ انہیں اپنی خوشیوں میں شامل کرنے کی پوری کوشش کریں اور ان کی دعاؤں میں شامل ہونے کی کوشش کریں۔ ناظرین، یاد رکھیں بقرعید کے دن تمام مسلمانوں کے لیے ایک بہت خاص دن ہے۔ اسی دن اللہ خوش ہو کر اپنے گنہگار بندوں کی مغفرت فرماتا ہے اور اپنے بندوں کی ہر جائز دعا کو قبول کرتا ہے۔ اسی لیے آپ کل یعنی بقرعید کے دن یہ 11 کام ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کی زندگی بدل جائے گی۔